أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده. وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار كتاب التوحيد اس کے مؤلف مؤلفه إمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله أور آج اس کتاب کا پہلا باب پڑھنے لگے ہیں اس سے پہلے ہم ایک باب پڑھ چکے ہیں لیکن علماء کرام نے اس کو باب نمبر ایک شمار نہیں کیا بلکہ اسے عام طور پہ تمہیدی باب کہا گیا ہے اور باقاعدہ جس کو باب قرار دیا گیا ہے وہ یہ باب ہے جو آج ہم پڑھنے لگے ہیں پہلا جو باب تھا اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ توحید کو اپنانا واجب ہے اور شرک سے دور رہنا واجب ہے فرد ہے لازمی ہے ضروری ہے اور آج والے باب میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ توحید کی فضیلت کیا ہے اور اس سے کیا کون کون سے گناہ مرتے ہیں ختم ہوتے ہیں چنانچہ امام صاحب کہتے ہیں باب فضل و وما یکفر من منوب کہ یہ باب ہے توحید کی فضیلت کے بارے میں وما من میندنوب اور یہ باب ہے ان گناہوں کے بارے میں جن کو توحید مٹا ڈالتی ہے ختم کر دیتی ہے یہ جو میں نے ترجمہ کیا ہے اس ترجمے کے مطابق ہم نے ماں کو کیا بنایا ماں موصولہ اور من کیا بنا من بیانیہ یعنی کہ من جو ہے یہ وضاحت کر رہا ہے ماں کی کہ ماں سے مراد کیا چیز ہے ماں سے مراد گناہ ہیں اور دوسرا انداز یہ ہو سکتا ہے کہ آپ ماں کو مصریہ بنا لیں پھر مانا کیا بنے گا کہ باب ہے توحید کی فضیلت کے بارے میں اور یہ باب ہے توحید کے گناہوں کو مٹا ڈالنے کے بارے میں تو یوكف ركا منع کیا ہوتا ہے وہ مٹا ڈالتا ہے جنوب ضم ان جمع ہے جنوب کس کو کہتے ہیں گناہوں کو تو اس باب سے پتہ چلے گا کہ توحید کی فضیلت کیا ہے اور توحید کن کن گناہوں کو مٹا ڈالتی ہے ختم کر دیتی ہے وقول اللّہ تعلی الدین آمن ولم یلبس امان بظلم اولا لهم الامن وهم محتدون جب ہم نے پڑھا ہے وقع تو اس کا عطف ہوا پچھلے الفاظ پہ یعنی کہ یہ باب ہے توحید کی فضیلت کے بارے میں اور یہ باب ہے اس بارے میں کہ توحید کن کن گناہوں کو مٹا ڈالتی ہے اور یہ باب ہے اللہ کے اس فرمان کے بارے میں کہ اللہ ددین آمن علمس ایمان الحمد المن الحم المن یہ سرعام ہے اور اس کی عید نمبر بیاسی ایٹی ٹو کہ اللہ دین آمن وہ لوگ جو ایمان لائے ایمان کس چیز پہ لائے آپ غور کریں گے تو پتا چلے گا کہ کس چیز پہ ایمان لائے اس کا تو تذکرہ ہی موجود نہیں ہے اور عام طور پہ قرآن کریم میں آپ کو یہی انداز یہی اسلوب ملے گا کیوں نہیں قرآن کریم واضح طور پہ بتاتا کہ کس چیز پہ ایمان لائے یعنی کہ کئی مقامات پہ بتایا جاتا ہے اور لیکن بہت سے مقامات پہ یہ نہیں بتایا جاتا کہ کس چیز پہ ایمان لائے کیوں عموم کا فائدہ دینے کے لیے یہ نہیں بتایا گیا کس چیز پہ ایمان لائے یہ کہا گیا وہ لوگ جو ایمان لائے یعنی کہ ہر اس چیز پہ ایمان لائے جس پہ ایمان لانا واجب تھا ضروری تھا لازمی تھا جو جو چیزیں اللہ نے ذکر کر دیں ہر اس چیز پہ ایمان لائے جو چیزیں نبی علی سلاۃ اسلام نے ذکر کر دیں اور صحیح صنعت کے ساتھ آپ سے ثابت ہو گئیں اس پہ ایمان لائے ایمان لائے کس چیز پہ اللہ پہ ایمان لائے اللہ کے رسولوں پہ اللہ کے فرشتوں پہ آسمانی کتابوں پہ آخرت پہ تقدیر پہ ایمان لائے قرآن کریم کی ایک ایک ایت پہ ایک ایک جملے پہ ایک ایک لفظ پہ ایمان لائے نبی علی السلاط اسلام کے ایک ایک معجزے پہ آپ کی ایک ایک نشانی پہ تو اللہ دین آ وہ لوگ جو ایمان لائے اور ایمان کیسے لائے دل میں یقین رکھا دل میں سچا جانا دل سے تصدیق و تائید کی کہ جو کچھ اللہ نے کہا ہے بالکل ٹھیک ہے جو کچھ اللہ کے رسول نے کہا ہے بالکل ٹھیک ہے قرآن کریم کی ایک ایک آیت بالکل ٹھیک ہے آخرت واقع ہوگی بالکل ہوگی اللہ تعالیٰ ہے بالکل ہے اللہ کے علاوہ کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں صرف اللہ عبادت کے لائق ہے بالکل ٹھیک ہے تو یہ تمام عقائد ان کے دل میں ہوتے ہیں تو دل کے ساتھ تصدیق کرتے ہیں ان امور کی اور زبان کے ساتھ اقرار بھی کرتے ہیں اور اپنے جسم کے اعضاء کے ساتھ عمل کر کے بھی دکھاتے ہیں یہ ہے ایمان تو ایمان کہتے ہیں دل کی تصدیق کو زبان کے اقرار اعتراف اور زبان کی گواہی کو اور دیگر اعضاء کے ساتھ اس پہ عمل کرنے کو تو اللہ دین آمن وہ لوگ جو ایمان لائے ولم یل بسو ایمان احمدالمین اور انہوں نے اپنے ایمان کو نہیں خلط مت کیا بز ظلم کے ساتھ ولم یل بسو اور نہیں خلط مت کیا نہیں آلودہ کیا ایمان اپنے ایمان کو کس چیز کے ساتھ بےظلم ظلم کے ساتھ الامن یہیں لوگ ہیں جن کے لیے امن ہے وہ محتدون اور وہ ہدایت پانے والے ہیں ظلم سے مراد یہاں پہ کیا ہے ظلم سے مراد یہاں پہ شرک ہے یعنی کہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے اپنے ایمان کو شرک کے ساتھ خلط ملط نہیں ہونے دیا آلودہ نہیں ہونے دیا یہیں وہ لوگ ہیں جن کے لیے امن ہے جن کے بے خوفی ہے اور یہی لوگ ہدایت پانے والے ہیں ظلم کا لفظی معنی کیا ہوتا ہے وضو شیفی غیر مود کسی چیز کو وہاں پہ رکھ دینا جہاں اس کی جگہ نہیں بنتی عبادت اللہ کا حق ہے یہ حق جب آپ کسی اور کو دیں گے تو ظلم ہو جائے گا اور مراد یہاں پہ کون سا ظلم ہے ظلم اکبر سب سے بڑا ظلم اور وہ کیا ہے شرک اس سے بڑا ظلم کوئی نہیں ہے دلیل کیا ہے کہ ظلم سے مراد یہاں پہ شرک ہے بخاری شریف کی حدیث ہے جس کا نمبر ہے چھ ہزار نو سو اٹھارہ سکس نائن ون ایٹ راوی ہے اس کے جنابی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ جب یہ ایت نازل ہوئی کہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے اپنے ایمان کو ظلم کے ساتھ خلط ملت نہیں ہونے دیا ایسے ہی لوگوں کے لیے امن ہے اور یہی لوگ ہدایت پانے والے ہیں تو یہ ایت ہم پہ بہت گھران گزری شاک گزری کیوں ہم نے سوچا کہ کون ہے جس نے اپنے اوپر ظلم نہیں کر رکھا ہر ایک نے اپنے اوپر کوئی نہ کوئی ظلم کر رکھا ہے کہ ہر گناہ یہ انسان کے اپنے اوپر ظلم ہے جب آپ گناہ کرتے ہیں آپ سب سے پہلے اپنے اوپر ظلم کرتے ہیں تو اس ایت میں شرط لگائی گئی ہے ہدایت ان کو ملے گی بے خوفی ان کو ملے گی جنہوں نے ایمان کو کسی بھی ظلم کے ساتھ ختم مت نہیں ہونے دیا انہیں کوئی بھی گناہ نہیں کیا گویا کہ جنت ان کو ملے گی جہنم سے نجات ان کو ملے گی جنہوں نے کوئی بھی گناہ نہیں کیا تو صحابہ کرام کہتے ہیں ہم پریشان ہو گئے کہ یہ تو بہت بڑی شرط لگا دی گئی ہے ہم نے نبی علی السلاط والسلام سے رابطہ کیا آپ سے ملے آپ سے سوال کیا اپنی پریشانی آپ کے سامنے رکھی آپ نے کہا اس ظلم سے مراد وہ ظلم ہے جس کا تذکرہ لقمان نے اپنے بیٹے سے کیا تھا کہا تھا یا بنیا اے میرے بیٹے لا تشرک باللہ اللہ کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہ کرنا ان شرک اللہ ظلم عظیم یقیناً شرک ظلم عظیم ہے سب سے بڑا ظلم ہے تو گویا کہ یہاں پہ ظلم سے مراد عام ظلم نہیں ہے سب سے بڑا ظلم مراد اور وہ کیا ہے شرک تو گویا کہ نبی علی سات و السلام نے قرآن کی اس عید کی تفسیر قرآن کی دوسری عید سے کی یہ ایت کیا کون سی ہے سورہ نام ایٹی ٹو ایت بیاسی نمبر تو آپ نے اس کی تفسیر کی ہے سورہ لحمان کی عیت یا ابنی اللہ الشق اللہ ان نشر کل ظلم العدیم سے اور یہ قرآن قرآن کریم کی تفسیر کا بہترین طریقہ ہے کہ قرآن کی تفسیر آپ قرآن کے ذریعے کریں قرآن نے بتایا کہ اس ایت میں ظلم سے مراد عام ظلم نہیں ہے بلکہ ظلم اکبر ہے سب سے بڑا ظلم ہے اور وہ کیا ہے شرک یہاں پہ آپ ایک اور بات نوٹ کیجئے گا کہ صحابہ کے نام رضوان اللہ علیہ اجمعین عربی جانتے تھے عربی کے ماہر ماسٹر اور امام تھے لیکن قرآن کریم کی اس عید کی تفسیر جاننے میں انہیں اشکال پیدا ہوا انہیں پریشانی کا سامنا کرنا پڑا انہیں غلطی لگی تو تفسیر کے لیے پھر انہوں نے رجوع کس کی طرف کیا نبی علی اللہ والسلام کی طرف رجوع کیا اور جب آپ نے اس عید کی تفسیر بتائی تو صحابہ کرام مطمئن ہو گئے ان کی پریشانی ختم ہو گئی دور ہو گئی پتا چلا کہ قرآن کریم کی درست تفسیر معلوم کرنے کے لیے نبی علیہ السلاۃ والسلام کی طرف یعنی کہ آپ کی احادیث کی طرف رجوع نہایت ضروری ہے آپ عربی جتنی بھی جانتے ہوں عربی کے جتنے بھی ماسٹر اور ماہر ہوں اگر آپ تفسیر قرآن میں نبی علیہ السلاۃ والسلام کی احادیث پہ اور صحابہ کلام کے اقوال پہ اعتماد نہیں کرتے آپ کو ٹھوکنے لگیں گی اور آپ کئی جگہ پہ گمراہی کا شکار ہوں گے جیسا کہ کئی لوگوں کو ٹھوکنے لگی ہیں اس کی بہترین مثال جاوید ام غامدی ہیں اس کی بہترین مثال مولانا امین احسن اصلاحی ہیں اور اس کی بہترین مثال حمید الدین فراہی ہیں اور دیگر مفسرین بھی جس نے جس قدر احادیث سے راز کیا اسی قدر اسے ٹھوکریں لگیں تو عربی لغت کافی نہیں ہے قرآن کو سمنے کے لیے لیکن عربی لغت نہایت ضروری ہے قرآن سمنے کے لیے کافی نہیں ہے اگر آپ عربی لغت نہیں جانتے تو آپ صحیح معنوں میں قرآن کی تفسیر نہیں جان سکیں گے لیکن کیا عربی زبان جان لینا کافی ہے یعنی کافی نہیں ہے آپ کو صحیح تفصیل معلوم کرنے کے لیے نبی علیہ السلاط والسلام کی احادیث کی ضرورت پڑے گی آپ کو صحابہ اکرام اور صرف صالحین کے اقوال کی ضرورت پڑے گی تو اس عید کا کیا تعلق ہے باب سے باب کیا تھا کہ توحید کی فضیلت باب کیا تھا کہ توحید گناہوں کو مٹا ڈالتی ہے اور یہاں پہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے اپنے ایمان کو شرک کے ساتھ آلودہ نہیں ہونے دیا ایسے ہی لوگوں کے لیے امن ہے یہ ہے توحید کی فضیلت امن کن کو ملے گا رود قیامت بے خوف کون ہوں گے کون ہے رود قیامت جو امن و امان میں ہوں گے جنہیں کوئی خطرہ نہیں ہوگا وہ لوگ جو توحید کے اوپر تھے جو شرک سے پاک تھے اس سے پتہ چلا کہ شرک کرنے والا اس دن ڈرا ہوا ہوگا اسے اپنا انجام نظر آ رہا ہوگا اور دنیا میں بھی مشرق جو ہے خوف کی ہاتھ میں رہتا ہے اسے اللہ رب العزت کا بھی ڈر ہوتا ہے اسے اپنے اس معبود کا بھی ڈر ہوتا ہے جس کی اللہ تعالیٰ کے ساتھ ساتھ دنیا میں عبادت کر رہا ہوتا ہے جس کو مشکل کشا حاجت روا غوث آدم داتا سمتا ہے ان سے بھی ڈر رہا ہوتا ہے تو دنیا بھی خوف میں گزرتی ہے آخرت بھی خوف میں لیکن توحید والے دنیا میں بھی بے خوف زندگی گزارتے انہیں خطرہ ہوتا ہے تو ایک اللہ رب العزت کا کسی اور کا کوئی خطرہ نہیں ہوتا ان کا ایمان ہوتا ہے کہ لوگ ہمیں تبھی نقصان پہنچا سکیں گے جب اللہ کی مشیت ہوگی اللہ کی مشیت نہیں ہوگی تو یہ ہمیں کبھی بھی نقصان نہیں پہنچا سکیں گے تو اللہ نے کہا الامن یہیں وہ لوگ ہیں جن کے لیے بے خوفی ہوگی جو بے خوف ہوں گے کہاں آخرت میں بھی آخرت میں اور یقیناً دنیا میں بھی کسی حد تک یہ بے خوف ہوتے ہیں وہ محتدون اور یہ لوگ ہدایت پانے والے ہیں توحید کی شان دیکھیے توحید کا مقام دیکھیے توحید کی فضیلت دیکھیے توحید کی وجہ سے روز آخرت آپ کے لیے کیا ہوگا کہ آپ بے خوف ہوں گے کوئی ٹینشن نہیں آپ کو ہوگی کوئی خطرہ نہیں آپ کو ہوگا اور دنیا میں آپ ہدایت کے اوپر ہوں گے ہدایت اللہ کی عظیم ترین نعمت ہے جنتی لوگ جب جنت میں پہنچیں گے کیا کہیں گے وقال الحمد للہ الدی حدانہ لہدا وما کنہ لنح تدی اللہ ہم اس اللہ کی حمد و شناب بیان کرتے ہیں جس نے ہمیں یہاں آنے کی ہدایت دی اگر اللہ ہدایت نہ دیتا تو ہم ہدایت پانے والے نہیں تھے ہدایت کا مالک کون ہے ایک اللہ ہدایت دو طرح کی ہوتی ہے ایک ہدایت ارشاد اور ایک ہدایت توفیق ہدایت ارشاد کا مطلب کیا ہے کسی کی رہنمائی کر دینا کسی کو درست بات بتا دینا اور ہدایت توفیق کیا ہے کہ باقاعدہ وہ ہدایت اس کے دل میں داخل کر دینا اس کے دل میں اتار دینا یہ کام ایک اللہ ہی کرتا ہے رہنمائی کرنے والے ہر نبی رہنما ہے ہدایت ارشاد کے اعتبار سے گائیڈ کر دینے کے اعتبار سے رہنمائی کر دینے کے اعتبار سے ہر نبی ہادی ہے ہدایت دینے والا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہمارے نبی علیہ السلاط والسلام کو مخاطب کر کے و ان نقل تحدیلا سرات مستقیم یقیناً آپ سرات مستقیم کی طرف ہدایت دیتے ہیں رہنمائی کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ایک اور مقام پہ کہتے ہیں ان نقل تحدیم احبابہ کہ اللہ کے نبی جس کو آپ پسند کریں اسے آپ ہدایت نہیں دے سکتے سورہ قصص سورہ شرح میں کیا کہا آپ ہدایت دیتے ہیں سورہ قصص میں کیا کہا آپ ہدایت نہیں دے سکتے ایک جگہ پہ اس بات ایک جگہ پہ نفی تو جہاں پہ کہا گیا کہ آپ ہدایت دیتے ہیں اس سے مراد ہدایت ارشاد گائیڈ کر دینا رہنمائی کر دینا کہ یہ کام کرو گے جنت میں داخل ہو سکو گے ان کاموں سے بچو گے تو جنم کی آگ سے بچ سکو گے اور ہدایت توفیق کیا ہے دل میں بات اتار دینا تو یہ اللہ رب العزت کے کنٹرول میں ہے اللہ ہی اس کا مالک ہے اللہ کے علاوہ کوئی بھی ہدایت توفیق کا مالک نہیں ہے تو جو لوگ ایمان لائیں گے توحید کو اپنائیں گے شرک سے دور رہیں گے انہیں کیا ہوگا انہیں ہدایت ملے گی دنیا میں ہدایت ملے گی جنت کے راستے پہ چلنے کی اور آخرت میں بھی ہدایت ملے گی جنت کے دروازے تک پہنچنے کی جنت میں داخل ہونے کی آج ہمارے کئی احباب پریشان رہتے ہیں کیوں گھر اپنا نہیں ہے کرائے کے گھر پہ رہتے ہیں اولاد انہیں وہ نہیں کھلا سکتے جو ہم چاہتے ہیں یا جو اولاد چاہتی ہے ان کی خواہشات پوری نہیں کر سکتے اس وجہ سے پریشانی ہوتی ہے انسان کو یقیناً ہوتی ہے اللہ سے دعائیں بھی کرنی چاہیے محنت بھی کرنی چاہیے لیکن یہ ذہن میں رکھنا چاہیے آپ کے پاس وہ نعمت ہے جو بڑے بڑے کافروں کے پاس نہیں ہے اور وہ کیا ہے نعمت ایمان نعمت اسلام آپ یورپ کے کافروں سے کہیں افضل اور بہتر ہیں کہ اللہ نے آپ کو دنیا کی سب سے بڑی نعمت دے رکھی ہے اس کے اوپر اللہ کا شکر ادا کیا کریں یورپ کے زیادہ تر لوگ جانوروں جیسی زندگی گزار رہے ہیں جانوروں کی طرح کھاتے ہیں پیتے ہیں سوتے ہیں مدے اڑاتے ہیں رب کا پتہ نہیں رب کے ناموں کا علم نہیں رب کی صفات کا علم نہیں تلاوت کلام پاک کا اہتمام نہیں ازکار کا اہتمام نہیں نمازوں کی فکر نہیں آخرت کی جواب دہی کا احساس نہیں لیکن اللہ نے آپ کو یہ نعمت دے رکھی ہے آپ بہت خوش نصیب ہیں تو اس لیے اس نعمت پہ اللہ کا شکر ادا کیا کریں اور خوش رہا کریں بچوں اپنے بچوں کو بھی خوش رکھا کریں کہ بیٹا کوئی بات نہیں اگر لوگوں کے پاس دنیا کی نعمتیں ہیں تو آپ کے پاس بیٹا وہ نعمت ہے جو دنیا والوں کے پاس نہیں ہے وہ کیا ہے توحید وہ کیا ہے صلاع مستقیم پہ چلنے کی توفیق تو یہ آیت جو ہے اس سے پتہ چلا کہ توحید کی فضیلت کیا ہے کہ توحید اپنائیں گے تو روزے قیامت آپ بے خوف ہوں گے توحید اپنائیں گے کہ دنیا میں آپ کو شریعت پہ چلنے کی ذاتِ مستقیم پہ چلنے کی توفیق ملے گی اور روز آخر جنت میں جانے کے لیے جنت میں اللہ تعالیٰ جانے کے لیے آپ کی رہنمائی کریں گے اور وہاں آپ کو داخل کریں گے اس کے بعد امام صاحب کہتے ہیں امام محمد ببد الحا رحمہ اللہ عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه والجنة حق، والنار حق أدخله الله الجنة على ما كان من العمل أخرجاه عبادہ بن سامت سے روایت ہے عبادہ بن سامت کون ہے عبادہ بن سامت الانصاری یہ مہادر صحابی نہیں ہے بلکہ انصاری ہیں مدینہ کے رہنے والے عبادہ بن سامت انصاری خزرجی انصار کے دو بڑے قبیلے تھے خزرج ایک اوس یہ کون ہے یہ خزرجی ہیں اور یہ بدری بھی ہیں ان کو اعزاز حاصل ہے کہ انہوں نے نبی علیہ السلاۃ والسلام کے ساتھ آپ کی قیادت میں بہت سے مارکوں میں بہت سی جنگوں میں حصہ لیا بہت سے غدوات میں حصہ لیا اور خصوصاً بدر کی لڑائی میں شریک ہوئے چونتیس ہجری میں تھرٹی فور ہجرت کے چونتیسویں سال میں تھرٹی فور میں یہ شام میں فوت ہوئے ہیں اور ان کو رومیوں وغیرہ سے جہاد کرنے کا موقع بھی ملا ہے تو یہ کہتے ہیں کہ فرمایا نبی علیہ السلاۃ والسلام نے کہ من شاہد اللہ الہ الا اللہ جو شہادت دے گواہی دے اس بات کی کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں وحدہ اکیلا ہے لا شریک لُ اس کا کوئی شریک نہیں وہ انّ محمد عبد ہو و اور بے شک محمد اس کے بندے اور اس کے رسول ہیں وہ انَََََََََََََََََََ عيسیٰ عبد اللہ و رسول اور بے شک عیسیٰ اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں وہ اور عیسیٰ اللہ کا کلمہ ہیں القا اللہ مریم جسے اللہ نے مریم کی طرف ڈالا مریم کی طرف بھیجا و روح من اور وہ روح ہیں کس کی طرف سے منحو اللہ کی طرف سے جنت حقن اور یہ کہ جنت حقیقت ہے برحق ہے اور آگ بھی برحق ہے جہنم کا وجود برحق ہے ایک حقیقت ہے تو جو یہ شہادتیں دے یہ گوائیاں دے یہ باتیں مان لے ادخر اللہ الجنہ اللہ تعالیٰ اسے جنت میں داخل کریں گے اعلیٰ ماکان من العملی وہ جن اعمال پہ بھی ہو یہ ترجمہ میں نے ایک دفعہ کر دیا ہے اب اس کے اوپر غور کرتے ہیں ایک تو یہ ہے کہ یہاں پہ کتنی چیزیں ذکر ہوئی ہیں نمبر ایک لا الہ اللہ کی گواہی دینا نمبر دو یہ گواہی دینا کہ جناب محمد اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں نمبر تین یہ گواہی دینا کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں اور اللہ کا کلمہ ہیں اور اللہ کی روح ہیں اور اس کے بعد نمبر چار یہ ماننا اس بات کی گواہی دینا اس بات کا اقرار کرنا کہ جنت ایک حقیقت ہے جنت واقعی موجود ہے یہ کوئی خیالی بات نہیں ہے اور پانچویں نمبر پہ یہ کہ جہنم ایک حقیقت ہے تو جو یہ چار شہادتیں دے یہ چار باتیں مان لے ان چار باتوں کے قرار کر لے اللہ اسے جنت میں بھیج دیں گے اس کے اعمال جیسے بھی ہوں اخرا ہو اس حدیث کو روایت کرنے والے کون ہے امام بخاری امام مسلم کی حدیث بالکل صحیح ہے تو دوبارہ سے اس پہ غور کریں کیا کہا گیا ہے کہ نمبر ایک شہادت کس کی دینی ہے لا الہ اللہ کی لا اللہ کی کون سی شہادت ہے جو شہادت دینے والے کے لیے گواہی دینے والے کے لیے مفید ہوگی آپ شہادت دیں جب کہ آپ اس کلمہ کا معنی و مفہوم جانتے ہوں اس کے تقاضوں پہ آپ عمل کریں تو اس کلمے کا معنی و مفہوم معلوم ہوگا تو فائدہ ہوگا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فا عالم اللہ الہ اللہ سورہ محمد کہ یہ بات جان لیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں تو یہ شہادت شہادت تب فائدہ دے گی جب آپ کو پتا ہو کہ آپ کس بات کی شہادت دے رہے ہیں کس بات کی گواہی دے رہے ہیں کیا کہہ رہے ہیں آج بہت سے لوگ یہ کلمہ پڑھنے کے باوجود شرک ارتکاب کیوں کر جاتے ہیں کیونکہ ان کو پتا نہیں کہ کلمے کا مطلب کیا ہے تو من شاہد اللہ الحد اللہ جو شہادت دے گواہی دے اس بات کی کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں کوئی معبود نہیں تو کیا ان اصل میں کیا تھا ان نہو جو شہادت دے کہ بے شک بات یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں تو کیا معبود کسے کہتے ہیں جس کی عبادت کی جائے تو کیا اللہ کے علاوہ واقعی کوئی معبود نہیں ہے معبود تو بہت ہیں سکھوں کا اپنا معبود ہندوؤں کے اپنے کئی ایک معبود اور عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو معبود بنا رکھا ہے اور دیگر کئی اقوام نے طرح طرح کے معبود مقرر کر رکھے ہیں کیونکہ معبود وہ ہے جس کی عبادت کی جائے خود مسلمانوں میں سے کئی قبروں کی عبادت کرتے ہیں پوجا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے علاوہ دیگر معبود ہیں کہ نہیں ہیں بالکل ہیں ہزاروں میں ہیں تو پھر ہم کیسے کہتے ہیں لا الہ الا اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے تو گزارش یہ ہے کہ جو لوگ عربی زبان کے قواعد کو جانتے ہیں انہیں پتہ ہے کہ یہاں پہ ایک لفظ اور ہے جو پشیدہ ہے مقدر ہے وہ کیسے ہے کہ لا الہ حق الا اللہ لا الہ بحق الا اللہ کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں یعنی کہ جھوٹے معبود تو بہت ہیں اللہ کے علاوہ جس کی عبادت کی جاتی ہے وہ معبود وہ عبادت کے لائق نہیں ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو معبود بنایا گیا ہے لیکن اس کو معبود بنانا غلط ہے باطل ہے برحق نہیں ہے تو جو معبود برحق ہے وہ ایک ہے وہ اللہ تعالیٰ ہے تو لا الہ الا اللہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں واہدہ وہ ایک ہے تو واہدہ یہ تاکید ہے کس کی اللہ کے معبود ہونے کی لا شریک له. اس کا کوئی شریک نہیں ہے عبادت میں اس کا کوئی شریک نہیں رب ہونے میں اس کا کوئی شریک نہیں اس کے ناموں اور صفات میں اس کا کوئی شریک نہیں لیکن یہاں پہ تذکرہ عبادت کا ہو رہا ہے کہ عبادت میں اللہ کا کوئی شریک نہیں لا شریک لہو یہ تاکید ہو گئی لا الہ کی لا الہ کا مطلب کیا تھا کوئی معبود نہیں لا شریک لہو کوئی شریک نہیں الا اللہ سوائے اللہ کے وحده وہ اکیلا ہے وَأَنَّ مُحَمَّدَ الْعَبْدُهُ وَرَسُولُ اور بے شک محمد اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں یعنی کہ پہلی شہادت یہ دینی ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں دوسری شہادت یہ دینی ہے کہ محمد اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں اللہ کے بندے ہیں یعنی کہ اللہ کی عبادت کرنے والے ہیں اللہ کی ملکیت میں ہیں اور اللہ کے رسول ہیں بہت بڑا اعزاز ہے اللہ کا رسول ہونا یہ ذات اللہ نے ہر ایک کو نہیں بخشا آپ نے چنے ہوئے لوگوں کو بخشا ہے اور ان میں سے سب سے افضل جو ہیں وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں تو آپ اللہ کے بندے بھی ہیں اللہ کے رسول بھی ہیں اللہ کے بندے ہیں اس میں پیغام ہے ان لوگوں کے لیے جو آپ کی ذات کے معاملے میں غلوف کرتے ہیں آپ کی شان آپ کا مقام و مرتبہ بیان کرتے ہوئے ہاتھ سے آگے نکل جاتے ہیں تو بتایا گیا کہ جناب محمد اللہ کے بندے ہیں اور رسول کہنا ماننا بھی ضروری ہے جو آپ کو رسول نہیں مانے گا وہ مسلمان نہیں ہے عیسا عبد اللہ تیسرے نمبر پہ یہ گواہی دے کہ عیسیٰ جو ہیں عیسیٰ بن مریم مریم کے بیٹے عیسیٰ یہ کیا ہے عبداللہ اللہ کے بندے ہیں وہ رسول اور اللہ کے رسول ہیں تو پتہ چلا کہ عیسیٰ علیہ السلام بھی اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں اللہ کے بندے ہیں یہ پیغام ہے ان عیسائیوں کے لیے جو عیسیٰ علیہ السلام کو کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے بیٹے ہیں یا یہ تین معبودوں میں سے ایک ہیں اس قسم کی باتیں کرنے والوں کے لیے پیغام ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کیا ہیں اللہ کے بندے ہیں اور اللہ کے رسول ہیں اللہ کے رسول ہیں یہ پیغام یہودیوں کے لیے بھی ہے جو عیسیٰ علیہ السلام کو رسول نہیں مانتے تھے مسلمان الحمد للہ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بندہ بھی مانتے ہیں اللہ کا رسول بھی مانتے ہیں ہمارے نبی کے بارے میں صرف اتنا آیا کہ آپ اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں اس بات پہ ایمان لانا ہوگا عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں یہ آیا کہ اللہ کے بندے ہیں اللہ کے رسول ہیں اور تیسرے نمبر پہ کہ اللہ کا کلیمہ ہیں جو اللہ نے مریم میں ڈالا تھا مریم کی طرف بھیجا تھا اور چوتھے نمبر پہ یہ کہ وہ اللہ کی روح ہیں تو عیسیٰ علیہ السلام کو ایک تو ماننا ہوگا کہ اللہ کے بندے ہیں اللہ کے بیٹے نہیں ہیں معبود نہیں ہیں تین معبودوں میں سے ایک نہیں ہیں اور اللہ کے رسول ہیں اور اللہ کا کلمہ ہے اس سے کیا مراد ہے یعنی کہ یہ اللہ کے کلمہ کن سے پیدا ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ جب جب کسی چیز کو پیدا کرنا چاہتے ہیں اللہ کیا کہتے ہیں کن ہو جا تو وہ چیز موجود ہو جات موجود ہوتی ہے تو عیسیٰ علیہ السلام بغیر باپ کے کلمہ کن سے پیدا ہوئے ہیں ویسے تو ہر چیز کلمہ کن سے پیدا ہوئی ہے لیکن عام طور پہ انسان کیسے پیدا ہوتا ہے ماں باپ کے ذریعے لیکن عیسیٰ علیہ السلام باپ کے بغیر پیدا ہوئے صرف لفظ کن سے پیدا ہوئے اس لیے ان کو کلمہ کہتے ہیں اللہ کا کلمہ وہ کلیمہ تو وہ اللہ کا کلمہ ہے القاحا الا مریم جس کو اللہ تعالی نے بھیجا تھا مریم کی طرف کون لے کر آئے تھے جبریل علیہ السلام تو کلمہ کن سے عیسیٰ علیہ السلام کا جسم بن گیا و روحم منہ چوتھے نمبر پہ وہ اللہ کی طرف سے روح ہیں تو جب اللہ کی روح پھونکی گئی تو پورے انسان بن گئے یہاں پہ کہا گیا و روح ہم منہ علیہ اسلام روح ہے مینو اس کی طرف سے کس کی طرف سے اللہ کی طرف سے یہ منو جو ہے اس کی وجہ سے بہت سے عیسائیوں کو غلطی لگی کہنے لگے دیکھو تمہارے قرآن میں بھی آیا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام روح ہے منہ اس سے یعنی کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کی ذاتی روح میں سے ہیں تو اللہ کا اللہ کے اللہ کا بیٹا ہوئے لیکن گزارش یہ ہے کہ یہاں پہ من تبیدیہ نہیں ہے وہ روح من کا مطلب یہ نہیں کہ وہ اللہ کا باز ہیں اللہ کا حصہ ہیں اللہ کا جز ہیں بلکہ یہ من ابتدائیہ ہے کہ یہ روح ہیں جو روح کہاں سے آئی ہے مینحو اللہ کی طرف سے آئی ہے تو عیسیٰ علیہ السلام اللہ کی پیدا کردہ روحوں میں سے ایک روح ہے یہ نہیں ہے کہ اللہ کا وہ حصہ ہیں اللہ کا باد ہے اللہ کا جز ہے ایسی بات نہیں ہے اس سے ملتی جلتی ایت سورہ جاتیہ کی ایت نمبر تیرہ اللہ تعالی فرماتے ہیں فِي الْأَرْضِ جمی مِّنْهُ اللہ نے تمہارے تابع کر دیا ہے تمہارے لیے مسخر کر دیا ہے جو کچھ بھی آسمانوں پہ ہے جو کچھ بھی زمین پہ ہے یعنی کہ آسمان و زمین کی ہر مخلوق اللہ نے اے انسانوں تمہارے لیے مسخر کر دی ہے جمی امین ہو یہ سب کے سب من ہو اللہ کی طرف سے ہیں اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ کا حصہ ہے یہ اللہ کا بعد ہے اللہ کا جز ہے جمی امین اللہ کی طرف سے ہیں یعنی کہ ان کو پیدا کرنے والا اللہ ہے ول جنت حقن اور اس جو اس بات کی گواہی دے کہ جنت حق ہے برحق ہے یعنی کہ یہ ایک حقیقت ہے یہ نہیں کہنا چاہیے کہ خیالی چیز ہے اس کا کوئی وجود نہیں ہے یہ تو بس ویسے ہی لوگوں کو ذرا اچھے راستے پہ لگانے کے لیے جنت کہہ دیا گیا ورنہ کوئی جنت نہیں, نہیں جنت ایک حقیقت ہے جنت موجود ہے تیار کی جا چکی ہے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں عدت یہ صاحب تقوا لوگوں کے لیے پرہیزگار لوگوں کے لیے تیار کی جا چکی ہے ونار اور آگ بھی جہنم بھی ایک حقیقت ہے اس کے بارے میں اللہ نے کہا عدت القافی کافروں کے لیے تیار کی جا چکی ہے تو جو آدمی ان پانچ چیزوں پہ ایمان لے آئے تو اس کو ملے گا کیا اس کی فضیلت کیا ہے اس کی شان کیا ہے اس کا مقام و مرتبہ کیا ہے ادخل اللہ الجنہ اللہ تعالیٰ اسے جنت میں داخل کر دیں گے اب ان پانچ چیزوں کے اوپر غور کریں ان میں سے پہلی چیز کیا ہے وہ توحید ہے لا الہ الا اللہ شرک کا انکار اور توحید کا اقرار اس بات کا انکار کہ اللہ کے علاوہ کوئی اور عبادت کے لائق ہے اور اس بات کا اعتراف اور اقرار کہ اللہ عبادت کے لائق ہے تو پہلی چیز توحید ہے دوسری نبوت و رسالت ہے اور تیسرے نمبر پہ عیسیٰ علیہ السلام پہ ایمان لانا ہے چوتھے نمبر پہ جنت پہ پانچویں نمبر پہ جہنم پہ ایمان لانا ہے ان پانچ چیزوں پہ جو ایمان لے آئے اور ان کے بارے میں شہادت دے تو ادخر اللہ الجنہ اللہ اسے جنت میں داخل کر دیں گے اور یہاں ذہن میں یہ بھی رکھیں اس حدیث میں یہ نہیں کہا گیا کہ جو یہ چیزیں اپنے دل میں رکھے دلی طور پہ مانتا ہوں نہیں شاہیدہ شہادت دینی ہے اعلان کرنا ہے زبان سے یہ بات کہنی ہے تو جب یہ سارے کام کر لیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو جنت میں داخل کر دے گا اعلی العمل اس کے دو مفہوم ہو سکتے ہیں اعلی العمل کے کہ اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کر دیں گے اس کے اعمال جیسے بھی ہوں چاہے اس سے گناہ سرزد ہوتے رہے ہوں تب بھی اللہ تعالیٰ اسے جنت میں داخل کر دیں گے مراد یہ ہے کہ یا تو اللہ تعالیٰ اسے شروع سے ہی معاف کر دیں گے اس کے گناہ اور جنت میں داخل کر دیں گے یا اسے اللہ تعالیٰ جہنم میں ڈالیں گے گناہوں کے مطابق اسے سزا ملے گی پھر اللہ تعالیٰ اسے جنت میں داخل کر دیں گے یا نبی علی شفاعت سے آپ کو ایسے لوگوں کو جنت میں اللہ تعالیٰ داخل کر دیں گے دوسرا مطلب اس جملے کا یہ ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے جنت میں داخل کر دیں گے اس کے اعمال کے مطابق یعنی کہ جنت میں اب کئی مقامات ہیں کئی درجات ہیں تو ایسے آدمی کو کون سا درجہ ملے گا جو ان پانچ چیزوں کو مانتا ہے جس کا عقیدہ ٹھیک ہے تو اس کے پھر عمل کے مطابق اسے جنت میں مقام و مرتبہ ملے گا یہ دو مفہوم ہو سکتے ہیں اس آخری جملے کے کہ الخلا اللہ الجنہ اللہ اسے جنت میں داخل کریں گے كان من ان اعمال کے مطابق جو وہ کیا کرتا تھا اس حدیث سے پیغام ملا کہ عیسیٰ علیہ السلام کے معاملے میں افراد و تفریح سے کام نہیں لینا عیسائیوں نے کیا کیا عیسائیوں نے کیا کیا افراد ہاتھ سے آگے نکل گیا مبالغہ کیا عیسیٰ علیہ السلام کو معبود قرار دیا تین معبودوں میں سے ایک قرار دیا اللہ کا بیٹا قرار دیا یہ سب مبالغہ ہے افراد ہے سے تجاوز ہے اور عیسائیوں نے کیا کیا تفریح سے کام لیا ان کو نبی اور رسول بھی نہیں مانا تو دونوں غلط ہیں مسلمان دونوں کی غلطیوں سے اجتناب کرتے ہوئے درست عقیدے پہ ہیں عیسیٰ علیہ السلام کو نہ اللہ کا بیٹا کہتے ہیں نہ معبود کہتے ہیں نہ تین معبودوں میں سے ایک کہتے ہیں اور نہ ہی یہودیوں کی طرح یہ کہتے ہیں کہ نعوذ باللہ وہ زنا کی پیداوار ہیں بلکہ ان سے محبت رکھتے ہیں ان کا احترام کرتے ہیں انہیں رسول اور نبی مانتے ہیں ولہ معافی حدیث احتبان اور ان کے لیے ہے حدیث اہتبان میں ان کے لیے ولہما ہما لام الگ ہے ہما الگ ہے لام کا میں نے کیا کے لیے ہما وہ وہ ایک ہوتا ہے ہوا ہوا کا مطلب ہوتا ہے وہ ایک ہما وہ دونوں ان دونوں کے لیے ان کے ان دونوں میں ہے کن دونوں میں پچھلا لفظ کیا تھا اخراجہ ہو کہ حدیث ابادہ بن سامت کو روایت کرنے والے کون ہیں امام بخاری امام مسلم اس کے بعد امام محمد عبد الواب رحمہ اللہ کہتے ہیں ولہما ہما اور انہی دونوں کی کتاب میں ہے فی حدیث اطمان اطبان کی حدیث میں اطبان کون ہے یہ بھی ایک صحابی ہیں اطبان مالک الانصاری البدری یہ بھی انصاری ہیں یہ بھی بدر کی لڑائی میں شریک ہوئے ہیں اور یہ نبینہ ہو چکے تھے تو انہوں نے نبی علیہ السلام سے کہا کہ آپ میرے گھر میں آئیں ایک جگہ نماز پڑھیں تاکہ میں اس جگہ کو اپنے لیے گھر کی مسجد بنا لوں میرے لیے مسجد میں آنا مشکل ہے یعنی کہ یہ مسجد میں نہیں آ سکتے تھے ایسے حالات پیدا ہو چکے تھے تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے وعدہ کر لیا ٹھیک ہے میں تمہارے گھر میں آؤں گا پھر آپ گئے ابو بکر و عمر وغیرہ آپ کے ساتھ تھے رضی اللہ تعالی عنہم جمی تو وہاں پہ لوگ جمع ہو گئے وہاں پہ ذکر چھڑ گیا ایک آدمی کا جس کے نام تھا مالک تو مالک کے بارے میں ذکر چھڑا تو کچھ لوگوں نے کہا وہ تو منافق ہے تو نبی علی سات السلام نے کہا کیا اس نے کلمانی پڑھ رکھا لا الہ الا اللہ کہ لگے بالکل پڑا ہوا ہے تو آپ نے کہا کہ پھر تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ فعن اللہ حرم عال بے شک اللہ تعالیٰ نے حرام کر دیا آگ پہ کس کو رام کر دیا ہے اللہ جو کہے لا الہ اللہ جب تغیبار کے وج اللہ جب کہ وہ اس سے اللہ کا چہرہ چاہتا ہو اللہ کی رضا چاہتا ہو تو یہ ہے شان کس کی لا الہ اللہ کی اور لا اللہ کیا ہے یہ توحید ہے تو توحید کی شان کیا ہے کہ جو توحید پہ رہے اور شرک سے دور رہے کل میں توحید پہ رہے اس کا اس کے تقاضوں پہ عمل کرے تو اللہ تعالیٰ نے حرم حرام کر دی ہے الناری حرام کر دی آگ پہ اس کو جو لا اللہ کہے یعنی کہ آگ اس کو نہیں جلا سکے گی جو لا الہ الا اللہ پڑھے گا اور کہے گا شرط ہے لیکن ایک یب تغی بدال وج اللہ لا اللہ کہتے ہوئے یبتغی وہ طلب کرتا ہو بدال کا اس کے ساتھ کس کے ساتھ لا اللہ پڑھنے کے ساتھ کیا چاہتا ہو کیا طلب کرتا ہو وجہ اللہ اللہ کی رضا یہاں پہ ایک چیز تو آپ نے یہ نوٹ کرنی ہے کہ من منقال اللہ, اللہ جو الاء اللہ کہے پتہ چلا کہ دل میں توحید کا اقرار ہونا ایمان ہونا یہ کافی نہیں ہے دل میں آپ یقین رکھتے ہیں کہ اللہ ہے دل میں یقین رکھتے ہیں کہ عبادت صرف اسی کی ہونی چاہیے تو اس سے آپ مسلمان یا مومن نہیں بن جائیں گے مومن وہ ہے جو لا اللہ, اللہ کہے اور صرف کہنا کافی نہیں ہے کہتے ہوئے نیت بھی صاف ہو تو ان الفاظ سے ایک تو پتہ چلا کہ دل میں آپ کا عقیدہ ٹھیک ہو لیکن آپ اس کا اقرار نہ کریں یہ نجات کے لیے کافی نہیں ہے اور آپ زبان سے ادا کر دیں کلمہ اللہ, علیہ اللہ لیکن نیت آپ کی صاف نہیں ہے اللہ کی رضا مقصود نہیں ہے تو پھر بھی یہ کلمہ پڑھنے کا فائدہ نہیں ہے اس سے پتہ چلا کہ ہر کلمہ پڑھنے والا توحید کے فضائل سمیٹ نہیں سکے گا توحید کے فضائل نہیں پا سکے گا وہی وہ پا سکے گا تو لا اللہ, اللہ کا معنی جانتا ہے اور لا اللہ کہتا ہے زبان سے باقاعدہ اور کہتے ہوئے اللہ کو راضی کرنا چاہتا ہے ریاکاری نہیں ہے منافقوں کی طرح نہیں ہے کہ لا اللہ کہہ رہا ہے اس لیے تاکہ میں مسلمانوں کی طرف سے آنے والی سزاؤں سے محفوظ ہو جاؤں مسلمان کہیں مجھے قتل نہ کر دیں اس لیے کلمہ پڑتا ہے نہیں

تو اللہ کے چہرے پہ ایمان لانا واجب ہے ضروری ہے لازمی ہے یہ ماننا ہوگا کہ اللہ کا چہرہ ہے لیکن یہ کہنے کی اجازت نہیں ہے کہ انسانوں کی طرح ہے نہیں اللہ کا چہرہ ویسے ہے جیسے اس کی شان کے لائق ہے جیسے اس کی عظمت کے لائق ہے ہم اللہ کے چہرے کا تصور بھی نہیں کر سکتے کہ کیسا ہوگا ہم اللہ رب العزت کے چہرے کے کو کسی اور کے چہرے سے ملا نہیں سکتے یہ نہیں کہہ سکتے کہ فلاں کی تنا ہوگا نہ ہم تشوی دیں گے نہ ہم کوئی کیفیت بیان کریں گے لیکن اس پہ ایمان ہے کہ اللہ کا چہرہ ہے اور یہ حقیقی بات ہے مجازی بات نہیں ہے تو فرمایا آپ علیہ السلام نے کہ اللہ تعالیٰ نے آگ پہ اس کو حلام کر دیا ہے جو لا الہ اللہ کہے جب تغیب بیدار کے وجال جب کہ وہ اس سے اللہ کا چہرہ ڈھونڈتا ہو مرادی اللہ کو راضی کرنا چاہتا ہو یعنی کہ لا اللہ پڑھنے کا مقصد اللہ کو راضی کرنا ہے تو یہ توحید کی شان یہاں سے بھی معلوم ہو گئی حدیث اعتمان سے بھی اور حدیث عبادہ بن سامد سے بھی اور دونوں کا باپ سے کے ساتھ تعلق بھی قائم ہو گیا باپ کیا تھا توحید کی فضیلت اور یہ کہ توحید گناہوں کو مٹا ڈالتی ہے اور ان دونوں سے بھی یہی معلوم ہو رہا ہے کہ توحید کی بڑی فدیلت ہے حدیث عبادہ میں یہ ہے کہ جو توحید توحید کے اوپر ہوگا اور دیگر بھی تین چار چیزوں کو مانتا ہوگا اللہ اسے جنت میں داخل کریں گے پہلی چیز کیا ہے توحید اگر توحید کو نہیں مانتا باقی چیزوں کو مان بھی لے تو جنت میں نہیں جا سکے گا اور حدیث اعتماد سے کیا پتہ چلا کہ جو توحید کے اوپر ہے اور شرک سے دور ہے وہ اللہ نے اس پہ جہنم کی آگ حرام کر دی ہے جہنم کی آگ اسے نہیں چھوئے گی اب یہاں پہ ایک سوال پیدا ہوگا کہ حادیث میں تو ہم نے یہ پڑھا ہے کہ کئی توحید والے لوگ جہنم میں جائیں گے اور پھر انہیں شفاعت کے ذریعے جہنم سے نکالا جائے گا اس کا مطلب یہ ہے کہ آگ ان کو چھوئے گی جبکہ یہ حدیث کہہ رہی ہے کہ اللہ نے آگ پہ اس کو حرام کر دیا جس نے لا اللہ پڑھ لیا جب تغی بدالی کا شرط یہ ہے کہ لا اللہ پڑھے اخلاص سے تو جواب یہ ہے اس کا کہ اگر کوئی لا اللہ پڑھے اس کا معنی مفہوم جانتا ہو اس کے تقاضوں کو سو فیصد پورا کرے تو یقیناً اس پہ جہنم کی آگ حرام ہے جہنم کی آگ اس کے قریب بھی نہیں جائے گی لیکن اگر لا اللہ پڑھا ہے توحید کے اوپر ہے لیکن لا اللہ کے تقاضوں کو مکمل طور پہ پورا نہیں کر رہا لا اللہ کا تقاضا یہ ہے نا کہ اللہ کی عبادت کی جائے لیکن وہ اللہ کی عبادت کبھی کرتا ہے کبھی نہیں کرتا اور گناہ بھی کرتا ہے تو ایسا آدمی جو ہے وہ اللہ کی مشیت کے نیچے ہے اللہ کی مشیت پہ ہے اللہ چاہے تو اس کو عذاب دے چاہے تو اس کو معاف کر دے اس کے بعد حدیث ہے وعن ابی سعید خدری رضی اللہ عنہ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے رویت ہے وہ رویت کرتے ہیں نبی علی آپ نے فرمایا آپ نے کیا کہا کہ قال موسا آپ نے کہا کہ موسا نے کہا موسا کون ہے موسا بن عمران اللہ کے عظیم نبی اللہ کے رسول جن کو بنی اسرائیل کی طرف بھیجا گیا تھا جو عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے نبی تھے اور جن کو اللہ نے یہ ذات بخشا کہ اللہ نے ان سے کلام کیا ان کو کلیم اللہ کہتے ہیں کلیم الرحمان کہتے ہیں تور پہاڑ پہ ان کو موقع ملا تھا اللہ سے ہم کلام ہونے کا اللہ کا کلام اللہ کی آواز میں سننے کا اور تب انہوں نے اللہ سے یہ بھی درخواست کی تھی کہ یا اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں اللہ نے کہا تھا تو مجھے دیکھ نہیں سکے گا تو موسا نے کہا یا رب اے میرے رب عالمنی شعی از كلو كا و ادرع كبھی مجھے سکھا مجھے تعلیم دے مجھے علم دے شعین کسی چیز ایسی چیز کا کہ از میں تیرا ذکر کر سکوں و ادرع بھی اور تو اسے دعائیں کر سکوں بہی اس چیز کے ساتھ اس کے وسیلے سے اس کے واسطے سے تو موسا اللہ کے نبی اللہ تعالی سے کو ایسا کلمہ سیکھنا چاہتے ہیں ایسے الفاظ سیکھنا چاہتے ہیں جن کے ساتھ اللہ کا ذکر کر سکیں اللہ کی تاریفیں بیان کر سکیں اللہ کی شان بیان کر سکیں اور جس کے وسیلے اور واسطے سے اللہ سے دعا کر سکیں وہ ادوکا اور میں تو اس سے دعا کر سکوں بھی اس کے وسیلے اور واسطے سے قال تو کہا کس نے اللہ تعالیٰ نے اسے پتا چلا کہ اللہ تعالیٰ کلام کرتے ہیں اس سے اللہ تعالیٰ کی صفتے کلام کا علم ہوا اور ہم یہ مانتے ہیں کہ اللہ کلام کرتا ہے پورا قرآن اللہ کا کلام ہے اللہ جب چاہتا ہے کلام کرتا ہے جس سے چاہتا ہے کلام کرتا ہے جو چاہتا ہے وہ کلام کرتا ہے اس معاملے میں کئی لوگ گمراہ ہو گئے انہوں نے اللہ کی صفت کلام کو نہیں مانا اور مانا بھی تو اس طرح کہ گویا کہ نہ ماننا چاہتے ہوں تعویلیں کی تو یہاں پہ صاف صاف ہے کہ اللہ نے کہا کل کہیے یا موسا موسا لا الہ الا اللہ کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں یعنی کہ لا اللہ کہیں یہ وہ کلمہ ہے جس کے ساتھ آپ میرا ذکر کیا کریں یہ وہ کلمہ ہے جس کے ساتھ آپ مجھ سے دعا کیا کریں اور یونس علیہ السلام نے دعا کی تھی نا اسی کلمے کے ذریعے کیا کہا تھا لا الہ الا انتا تیرے علاوہ کوئی مبود برحق نہیں سبحانہ کا تو پاک ہے عرائب سے جیسے کہ میں ہی ظالموں میں سے تھا تو پتا چلا کہ لا الا کے ذریعے آپ دعائیں بھی کر سکتے ہیں لا الا خود دعا ہے جب آپ اللہ کو بار بار کہیں گے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اور دل میں یہ ہے کہ میں اللہ کی عبادت کر رہا ہوں اللہ مجھے فلاں مصیبت سے بچائے اللہ مجھے شفا دے تو پھر لا اللہ دعا بن جاتا ہے جیسے کہ یونس علیہ السلام نے کہا لا الہ الا انتا سبحانہ کے نکن تم الظالمین قال تو موسا علیہ السلام نے آگے سے کہا کل عباد کا تیرے سب بندے تیرے تمام بندے یقولوں کہتے ہیں ہاد یہ یعنی کہ یہ تیرا یہ ایسا کلمہ ہے یہ تو سارے کہتے ہیں یعنی کہ یا اللہ، میں تیرا نبی ہوں اور میں کوئی خاص وظیفہ چاہتا ہوں خاص کلمات چاہتا ہوں جو کوئی اور نہ کہے صرف میں کہوں خالا تو اللہ تعالی نے کہا یا موسا اے موسا لو ان سماوات اگر ساتوں آسمان وہاں اور ان کو ان کو آباد کرنے والا غیر میرے علاوہ ان کے ساتوں اسمان آسمان اور جو ساتوں اسمان آسمان کی مخلوق ہے ان کے فرشتے وغیرہ تو کہا اے موسا اگر ساتوں اسمان آسمان اور ان کو آباد کرنے والا غیر میرے علاوہ ولادی نصبا اور ساتوں زمینیں فی کفتن ایک پلڑے میں ہوں ولا الہ الا اللہ فی قسوت اور لا اللہ ایک پلڑے میں ہو مالت بہن لا الہ الا اللہ تو مالت وزنی ہو جائے گا بہن ان پہ کون وزنی ہو جائے گا لا الہ اہ لا الہ الا اللہ یعنی کہ وہ پلڑا باری ہوگا جس پلڑے میں کیا ہے لا الہ الا اللہ ہے اس پلڑے پہ ایک پرلے میں ہے لا اللہ دوسرے پلڑے میں کیا ہے ساتوں آسمان اور ساتوں زمینیں اور آسمانوں کی مخلوقات بھی تو فرمایا اس سب کے باوجود باری کیا ہوگا وہ پلڑا جس میں کیا ہے لا الہ الا اللہ روا ابن حمبان اس حدیث کو روایت کی امام ابن حبان نے اپنی صحیح میں والحاکم اور امام حاکم نے وس اور اس کو صحیح قرار دیا ہے کس نے امام حاکم نے سب سے پہلے کیا یہ حدیث واقعی صحیح ہے تو گزارش یہ ہے کہ اس حدیث کی سند ضعیف ہے شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس کو ضعیف قرار دیا ہے لیکن اس حدیث کے کی تائید میں ہمیں کئی اور روایات ملتی ہیں جن کی وجہ سے اس حدیث کا معنی و مفہوم انشاءاللہ ٹھیک ہے مثال کے طور پہ ابن ماجہ کی روایت ہے ترمدی میں بھی آئی ہے ابن ماجہ میں غالباً اس کا نمبر ہے چار ہزار تین سو فور تھری زیرو زیرو اسے حدیث بتاکا کہتے ہیں جس میں آتا ہے کہ روز قیامت اللہ تعالیٰ ایک آدمی کو ساری مخلوقات کے سامنے بلائیں گے وہ حاضر ہوگا اللہ تعالیٰ کہیں اس کے سامنے اس کے گناہوں کے رجسٹر کھول دیں گے ننانوے رجسٹر ہر رجسٹر اتنا لمبا کہ جہاں تک نگاہ جاتی ہے وہاں تک رجسٹر جا رہا ہے گناہی گناہ گناہی گناہ گناہی گناہ 99 گناہوں سے بھرے ہوئے اللہ تعالیٰ کہیں گے میرے بندے ان گناہوں میں کوئی ایسا گناہ تو نہیں جو تو نے نہ کیا ہو اور تیرے نامہ نام عمال میں لکھ دیا گیا ہو کہے گا نہیں یا اللہ یہ سب گناہ میں نے کیے ہیں اللہ کہیں گے اس کے مقابلے میں تیرے پاس کوئی نیکی ہو کہے گا کچھ نہیں میرے پاس اللہ تعالیٰ کہیں گے ہم تمہارے اوپر ظلم نہیں کریں گے تمہاری ایک نیکی ہے چنانچہ ایک ورکہ لایا جائے گا کاغذ کا ٹکڑا لایا جائے گا جس پہ کیا لکھا ہوگا لا الہ الا اللہ اللہ, اللہ تعالیٰ کہیں گے اب وزن کیا جائے گا تمہارے گناہوں کا اور تمہاری اس نیکی کا وہ کہے گا یا اللہ یہاں پہ وزن کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے یعنی کہ معاملہ واضح ہے کہ میرے گناہ ہی گناہ ہیں اللہ تعالیٰ کہیں گے نہیں ہم تمہارے اوپر ظلم نہیں کریں گے تم ترازو کے پاس پہنچو تمہارا تمہارا وزن ہوگا ان کے تمہارے اعمال کا چنانچہ ایک پرلے میں اس کے گناہ لا دیے جائیں گے گناہوں کے ننان رجسٹر اور ایک پرلے میں یہ کاغذ کا ٹکڑا ہوگا جس پہ لا الہ الا اللہ لکھا ہوا ہے تو وہ کاغذ کا ٹکڑا جس پہ لا الہ الا لکھا ہوا ہے اس کا جو پلڑا ہے وہ جھک جائے گا وزنی ثابت ہوگا اور وہ پلڑا جدھر اس کے نانوے گناہوں کے رجسٹر ہیں وہ ہلکا ثابت ہوگا تو یہ ہے وزن کس کا لا الہ اللہ کا یہ ہے قیمت کس کی لا الہ کی اسے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں لا الہ کی کیا شان ہے اس کا کیا مقام و مرتبہ ہے یہ اور اس قسم کی دیگر احادیث دلالت کرتی ہیں اس بات پہ کہ جو حدیث اب ہم پڑھ رہے ہیں اگرچہ اس کی سند ضعیف ہے لیکن مان و مفہوم انشاءاللہ اس کا ٹھیک ہے تو اس میں موسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا تھا مجھے کوئی یا اللہ ایسا کلمہ بتا ایسی چیز بتا جس سے میں تیرا ذکر کر سکوں تو اسے دعائیں کر سکوں اللہ نے کیا بتایا لا الہ الا اللہ موسا علیہ السلام نے کہا یا اللہ یہ تو سارے ہی کہتے ہیں اچھا یہاں پہ آپ یہ بات نوٹ کریں کہ آج لوگ ہم سے ملتے ہیں مجھ سے اور دیگر دین کے طالب علموں سے علماء سے کہتے ہیں کہ مولانا صاحب کو وظیفہ بتائیں اب ہم ان کو وہی بتاتے ہیں جو قرآن میں آیا جو عادیث میں آیا تو مطمئن نہیں ہوتے وہ چاہتے ہیں کوئی الگ سے کوئی چیز بتائی جائے درو شریف موجود ہے وہ جو نبی علیہ السلام نے دیا ہے درود ابراہیمی جو آپ نے صحابہ کرام کو سکھایا لیکن لوگ اس کو چھوڑ کے دائیں بائیں جا رہے ہوں گے درود تاج درود ہزاروی درود لکھی اور عجیب و غریب قسم کے نام ہیں جبکہ لوگوں کے بنائے ہوئے یہ درود ان میں کئی غلطیاں ہیں کئی شرکی الفاظ ہیں جب کہ وہ درود جو نبی علیہ السلام نے بتا دیا شک و شبہ سے بالاتر ہے غلطیوں سے پاک ہے تو انہی وظائف کا اہتمام کریں جو قرآن و حدیث سے ثابت ہیں تو اللہ تعالی نے کیا کہا اے موسا تو اللہ تعالی نے شان بیان کی لا الہ الا اللہ کی خبردار کیا موسا علیہ السلام کو کہ لا اللہ اس کی شان بہت بلند و بالا ہے کہا کہ اگر ساتوں آسمان اور ان میں رہنے والے میرے علاوہ یعنی کہ اللہ تعالیٰ آسمانوں کے اوپر ہے نا اللہ کی نسبت بھی آسمانوں کی طرف ہے آمین تو منف کیا تم اس سے بے خوف ہو گئے ہو جو اوپر ہے آسمانوں کے اوپر ہے تو اگر ساتوں آسمان اور ان کو آباد کرنے والے میرے علاوہ اور ساتوں زمینیں ایک پڑے میں ہوں اور لا اللہ ایک پڑلے میں تو مالت بہن لا الہ الا تو لا الہ الا ان پہ بھاری ثابت ہوگا ودنی ثابت ہوگا اس سے پتہ چلا کہ ایک میزان ہے ترازو ہے سے ترازو کا پتہ چلتا ہے کہ روزے قیامت ایک ترازو ہوگا جس میں اعمال تو لے جائیں گے اور اللہ تعالی نے اس میزان و ترازو کا تذکرہ کئی مقامات پہ کیا مثال کے طور پہ سوربیات نمبر سینتالیس فورٹی سیون ونا کولموادی نلقص و القیامتی فلاط المن الف سنشیا کہ ہم قیامت کے دن انصاف قائم کرنے کے لیے ترازو رکھیں گے اور کسی پہ کچھ بھی ظلم نہیں کیا جائے گا اور ایک حدیث بھی آتی ہے اور اس حدیث کو شیخ البانی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب صحیحہ میں صحیح قرار دیا ہے وہاں پہ اس کا نمبر ہے نو سو اکتالیس نائن فور ون کیا آیا اس حدیث میں کہ یوں المیزان یوم القیامہ ترازو کو روز قیامت رکھا جائے گا یہ ترازو اتنا بڑا ہوگا کہ اگر اس میں ساتوں اگر اس میں آسمان و زمین ان کو تولا جائے تو یہ ان کے تولنے کے لیے بھی کافی رہے گا فرشتے کہتے ہیں اے رب کس کا تول ہوگا اس ترازو میں تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جس کا میں چاہوں گا اپنی مخلوق میں سے اس کا میں تول کروں گا پھر اسے کہتے ہیں سبحان کا اللہ تو ہر عیب سے پاک ہے ما آبد حق حقہ عبادت کا ہم تیری عبادت کا حق دار نہیں کر سکے تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ترازو روزے قیامت ہوگا اس پہ ایمان لانا ہوگا اس کے بعد ول ترمدی اور ترمدی میں ہے وہ حسن اور امام ترمدی نے اس حدیث کو جو آ رہی ہے جو ترمدی میں ہے اس کو حسن قرار دیا ہے حسن جو ہے ایک حدیث ہوتی ہے صحیح ایک حسن ایک ضعیف ضعیف اور صحیح کے مابین کیا ہے حسن اور حسن حدیث بھی قابل قبول ہے اس پہ بھی عمل کیا جائے گا اگرچہ اس کا معیار صحیح حدیث سے کچھ کم ہوتا ہے تو امام تلمدی روایت کرتے ہیں ان انس ان کس سے انس بن مالک انصاری سے یہ بھی انصاری ہیں اور چھوٹی عمر کے تھے کہ انہیں نبی علی سات اسلام کی خدمت کا موقع ملا دس سال آپ کی خدمت کی ہے اور آپ نے ان کے لیے دعائیں بھی کی تھیں کہ اللہ ان کے مال میں اور ان کی اولاد میں برکتیں ڈال چنانچہ ان کو عمر اور ان کی عمر میں برکتیں ڈال اور ان کو عمر ملی سو سال اس سے کچھ زیادہ ہی ہوگی کم نہیں ہوگی اور اولاد بھی سو سے زیادہ تھی ان کی اپنی زندگی میں ہی یا ان کے بیٹے اور پوتے اور وہ سب ڈال کے تو بڑی اللہ نے برکتیں رکھی ہیں ان کی عمر میں بھی اور ان کے اعمال میں, میں بھی اور ان کی اولاد میں بھی تو یہ نصب یہ مالک ہیں کہتے ہیں کہ میں نے سنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا فرما رہے تھے اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یبن آدم اے آدم کے بیٹے لو عطی تنی بقراب الردی خطایا اگر تو میرے پاس زمین بر گناہ لے کر آئے خطایا اس سے کیا مراد ہے گناہ قراب بھر یعنی کہ زمین سے بھرے ہوئے لو اتیتنی تنی بقراب الردی اگر تو میرے پاس لائے زمین بر خطا یا گناہ سم لقی تنی پھر تو مجھ سے ملے اس حال میں کہ لا تشرکو بھی سیاح تو میرے ساتھ کسی بھی چیز کو شریک نہ کرتا ہو لو کبھی قرآبا مغفرہ البتہ میں تیرے پاس زمین برابر کیا لے کر آؤں گا مغفرت مغفرت لے کر آؤں گا اس سے بھی شان معلوم ہوئی کس کی توحید کی توحید کی شان کیا ہے کہ اگر کسی آدمی کے زمین اتنے گناہوں کے زمین بھر جائے لیکن شرک نہ کیا ہو تو امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے معاف کر دیں گے اور زمین کے برابر ہی اللہ تعالیٰ مفرت لے کر آئیں گے تو یہ حدیث اس عید کے مطابق ہے کہ ان اللہ لا فروشر کبھی یشرک بی فرو مادون دون کے لیے شاہ اللہ تعالیٰ شرک کا گناہ معاف نہیں کریں گے اگر کوئی شرک پہ فوت ہو جاتا ہے توبہ کی یہ بغیر فوت ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے رودے قیامت شرک کا یہ جرم نہیں بخشیں گے البتہ اس شرک کے علاوہ جو گناہ ہیں چھوٹے جو گناہ ہیں شرک نہیں کیا تو عید کے اوپر تھا دیگر گناہ ہوتے رہے تو وہ اللہ تعالیٰ چاہیں گے تو معاف کر دیں گے اور چاہیں گے تو معاف نہیں کریں گے اس حدیث سے بھی پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ کلام فرماتے ہیں اور یہ حدیث قصی ہے جس میں اللہ تعالیٰ خود مخاطب ہو رہے ہیں انسانوں سے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں یب نا آدم اے آدم کے بیٹے اگر تو میرے پاس زمین بر گناہ لے کر آئے پھر تو مجھے سال میں ملے کہ میرے ساتھ کس چیز کو شریک نہ کرتا ہو تو میں تمہارے پاس اس کے برابر مغفرت لے کر آؤں گا اس سے پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ کس قدر غفور الرحیم ہیں کس قدر معاف کرنے والے ہیں لیکن توحید کو اپنانا ضروری ہے شرک سے بچنا ضروری ہے تو اس حدیث سے پتہ چلا کہ یہ بخشش کا جو وعدہ ہے بخشش کی خوشخبری ہے اس میں شرط یہ ہے کہ شرک نہ ہو اور اس حدیث سے پتہ چلا کہ قیامت واقعی قائم ہوگی اللہ سے ملاقات ہوگی اللہ کے سامنے حاضری ہوگی اسی لیے کہا جا رہا ہے کہ اگر تم میرے پاس زمین بر گناہ لے کر آئے سم لقیتنی پھر تو مجھ سے ملاقات کرے جب کہ تو نے میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا ہو تو میں تمہارے پاس زمین بھر مغفرت لے کر آؤں گا اس حدیث سے پتہ چلا کہ خارجیوں کا خوارج کا عقیدہ غلط ہے جو کبیرہ گناہ کے مرتکب کو کافر قرار دیتے ہیں سود لینے والا کافر چوری کرنے والا کافر غلط بات ہے کوئی شک نہیں کہ سود لینا بہت بڑا گناہ ہے بہت بڑا گناہ ہے بہت بڑا جرم ہے اللہ نے کہا کہ ایسے لوگ جہنم میں جائیں گے چوری کرنا اتنا بڑا جرم ہے کہ ہاتھ کاٹنے کا حکم دے دیا گیا لیکن یہ گناہ جتنے بھی بڑے ہوں برحل ان گناہوں کا ارتقاب کرنے والا کافر نہیں ہے مجرم ضرور ہے اور جب وہ کافر نہیں ہے مشرق نہیں ہے تو ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے شروع میں شروع میں ہی آغاز میں ہی معاف کر دیں اور یہ بھی ممکن ہے کہ پہلے جہنم میں ڈالا جائے اور پھر اس کے بعد معافی دے دی جائے اور جہنم سے نکال لیا جائے یہ حدیث جو ہے اس کو امام ترمدی روایت کرتے ہیں جیسا کہ آپ جان چکے ہیں اور شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس کو صحیح قرار دیا ہے اپنی کتاب السلسلہ صحیحہ میں اور اس کا وہاں پہ نمبر ہے ایک سو ستائیس ون ٹونٹی سیون تو ان احادیث سے اور اس عید سے جو ہم نے شروع میں پڑھی ہے توحید کی شان اس کی فضیلت معلوم ہو رہی ہے اور یہ کہ توحید سے گناہ مٹتے ہیں گناہ ختم ہوتے ہیں اللہ رب العزت سے دعا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توحید پہ قائم و دائم رکھے اللہ تعالیٰ ہمیں شرک سے محفوظ رکھے اور اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنی آئندہ نسلوں کو اپنے رشتے داروں کو بھی شرک سے بچا سکیں اور توحید کے فوائد کو ہم سمیڑ سکیں اللہ تعالیٰ سے دعا کہ اللہ ہمیں موت توحید کے اوپر دے اس حال میں موت نہ دے کہ ہم شرک میں شرک کا ارتکاب کر رہے ہوں یا کبیرہ گناہوں کا ارتکاب کر رہے ہوں بلکہ اللہ موت دے اس حال میں کہ ہمارا عقیدہ بھی ٹھیک ہو اور کبیرہ گناہوں سے بھی ہم پاک صاف ہوں اللہ ہمیں اداب قبر اداب جنم سے محفوظ رکھے جو احباب رشتہ دار جاننے والے فوت ہو چکے اللہ انہیں جنت میں اللہ مقام نے فرمائے ان کی قبریں بھی منور فرمائے اور اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کی مدد فرمائے وہ جہاں پہ بھی ہیں اور اللہ ہمیں صحیح معنوں میں یہ کتاب پڑھنے کی اور سیکھنے کی توفیق دے باب اپنے اختتام کو پہنچا لیکن اس باب کے آخر میں مسائل ہیں امام صاحب نے ذکر کیا ہے کہ ان آیا اس آیت سے اور ان احادیث سے کیا کیا مسائل معلوم ہوئے ان کا تذکرہ انشاءاللہ شاء آئندہ درس میں ہوگا اب میں اجازت چاہوں گا وہ آخر العالیہ الحمد للہ رب العالمین